अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। मैं 20 नवंबर 2021 को पूरे 45 साल यानी 45 साल का हो गया और अब 46 यानी 46 रनिंग है, चल रहा है। तो मैंने सोचा कि चलिए कुछ माजी को याद कर लेते हैं, पिछले जमाने को याद कर लेते हैं, बचपन की यादें ताजा कर लेते हैं। तो आइए मेरे साथ आप भी सफर करें और पास्ट में जाएं, आज के नए जमाने को छोड़ें और पिछले जमाने को याद करें और कंपेयर करें मेरे साथ, मुआजना करें मेरे साथ कि ये जमाना बेहतर है या वो जमाना ही बहुत अच्छा था। मैं मेरे बचपन की बातें आपको बताता हूं, मेरे जमाने की बातें आपको बताता हूं। आप अपने आप को मेरे साथ कंपेयर करें, मेरे जमाने के साथ कंपेयर करें कि कितनी बातें सही है और कितनी बातें ऐसी है जो आज से बेहतर थी कल। ठीक है, मैं आपको बताऊं, जब हम 5वीं जमात में थे तो हम स्लेट पर जो भी लिखते थे उसे जबान से चाट कर साफ कर लिया करते थे, लेकिन कभी कैल्शियम की कमी नहीं हुई। पास या फेल बस यही मालूम था, क्योंकि परसेंटेज और फीसद से हम बिल्कुल लाताल्लुक थे, मालूम ही नहीं था। और ट्यूशन तो शर्म की बात थी। नालायक बच्चे उस्ताद की कारकर्दगी पर एक सवालिया निशान समझे जाते थे। किताबों में मोर का पंख रखने से हम ज़हीन हो जाएंगे, होशियार हो जाएंगे, टैलेंटेड हो जाएंगे, ये उस वक्त का हमारा एतकाद था, हमारा ईमान था, हमारा भरोसा था। बैग में सलीके से किताबें रखना, कापियां रखना ही सलाहियतमंद होने का सबूत था। हर साल नई जमात की, नई क्लास की किताबों और कापियों पर कवर्स चढ़ाना ही एक सालाना तकरीब और एक इवेंट जैसा हुआ करता था। हमारे माँ बाप हमारी तालीम को लेकर बहुत फिक्रमंद नहीं हुआ करते थे, ना ही हमारी तालीम उनके ऊपर कोई बोझ थी। सालों साल बीत जाते थे, हमारे माँ बाप, हमारे पेरेंट्स, हमारे वालिदैन कभी स्कूल की तरफ फटकते भी नहीं थे। स्कूल में मार खाते हुए या मुर्गा बनते हुए हमारे दरमियान कभी अना, ईगो या सेल्फ रिस्पेक्ट, इज्जत नफ्स कभी बीच में आई नहीं, ना ही उसके आने का सवाल कभी पैदा हुआ। बल्कि अना क्या होती है, ईगो क्या होता है, सेल्फ रिस्पेक्ट और इज्जत नफ्स क्या होती है, ये मालूम ही नहीं था। मार खाना तो हमारे लिए बिल्कुल एक कॉमन और आम सी आदत थी। मारने वाला उस्ताद भी और मार खाने वाले हम, कभी भी हमको एक दूसरे से कभी शिकायत नहीं होती थी। हम अपने माँ बाप से कभी ये कह ही नहीं सके कि हमें उनसे कितनी मोहब्बत है। ना कभी बाप हमें ये कह सका, क्योंकि आई लव यू कहने का तब रिवाज ही नहीं था और ना हमें मालूम था, क्योंकि तब मोहब्बतें जबान से अदा नहीं हुआ करती थी, बल्कि सच में हुआ करती थी। और रिश्तों में कभी लगी बंधी नहीं हुआ करती थी, बल्कि खुलूस और मोहब्बत से रिश्ते सरशार हुआ करते थे। सच्चाई यही है कि हम या हमारी उम्र से ज्यादा के लोग हमेशा अपनी किस्मत पर राजी रहे, अपने खुदा से हमेशा राजी रहे, उसके फैसले से हमेशा खुश रहे। हमारा जमाना खुशबख्ती की अलामत था। उसका मुआजना, उसका कंपैरिजन आज की जिंदगी से कर ही नहीं सकते। उस दौर में मास्टर अगर बच्चे को मारता था तो बच्चा घर आकर अपने बाप को नहीं बताता था, और अगर बता भी देता था तो बाप उसे एक और थप्पड़ रसीद कर देता था। ये वो दौर था जब एकेडमी का तसव्वुर ही नहीं था। ट्यूशन पढ़ने वाले बच्चे निकम्मे शुमार होते थे। बड़े भाइयों के कपड़े छोटे भाई इस्तेमाल कर लिया करते थे।
یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہوا کرتی تھی. لڑائی کے موقع پر کوئی ہتھیار نہیں نکالتا تھا. صرف اتنا کہہ دینا ہی کافی ہوتا تھا کہ تمہارے ابا سے شکایت کر دوں گا. یہ سنتے ہی اکثر سامنے والے کا خون سوکھ جاتا تھا. اس وقت کے ابا جی بھی بڑے کمال کے ہوا کرتے تھے. صبح سویرے فجر کے وقت کڑکدار آواز میں سب کو نماز کے لیے اٹھا دیا کرتے تھے. بے طلب عبادتیں ہمارے گھر کا معمول تھی. کسی گھر میں مہمان آ جاتا تو آس پاس کے ہمسائے پڑوسی بڑی حسرت بھری نگاہ سے اس گھر کو دیکھنے جاتے تھے اور فرمائشی کی جاتی تھی کہ مہمانوں کو ہمارے گھر بھی لے کر آئے. جس گھر میں مہمان آتا تھا وہاں پیٹی میں رکھے فنائل کی خوشبو والے بستر نکالے جاتے تھے. خوش آمدید اور شیروں کی کڑائی والے تکیے رکھے جاتے تھے. مہمان کے لیے دھلا ہوا تولیہ لٹکایا جاتا تھا. غسل خانے میں نئے صابن کی ٹکیاں رکھی جاتی تھی. جس دن مہمان رخصت ہونے والا ہوتا تھا تو سارے گھر والوں کی آنکھوں میں اداسی کے آنسو ہوا کرتے تھے. اور مہمان بھی جاتے ہوئے کسی چھوٹے بچے کو 10 روپے کا نوٹ تھمانے کی کوشش کرتا تھا تو پورا گھر منع کرتا تھا, احتجاج کرتا تھا اور 10 کا نوٹ واپس کرنے میں لگ جاتا تھا. مگر اس وقت کے مہمان بھی بڑے مخلص تھے, وہ 10 کا نوٹ دے کر ہی جاتے تھے. شادی بیاہوں میں سارا محلہ شریک ہوتا تھا. شادی میں آنے جانے کے لیے ایک جوڑ کپڑا الگ سے رکھا جاتا تھا جو صرف اسی موقع پر استعمال میں لایا جاتا تھا. اور جس گھر میں شادی ہوتی تھی نا, ان کے مہمان اکثر اپنے محلے کے ہی, اپنے پڑوسیوں کے ہی گھروں میں ٹھہرائے جاتے تھے. محلے کی جس لڑکی کی شادی ہوتی تھی, شادی کے بعد پورا محلہ باری باری میاں بیوی کی دعوت کرتا تھا. اس زمانے میں کبھی کسی کا عقیدہ کسی پر تھوپنے کی کوشش نہیں کی گئی. کافر کافر کے نعرے نہیں لگائے جاتے تھے. سب کا رونا ہنسنا ساجا ہوتا تھا. سب کے دکھ ایک جیسے ہوتے تھے. سب غریب تھے مگر سب خوشحال تھے. کسی کے گھر میں بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی ہوتا تھا تو ہم سب محلے کے بچے جا کر وہاں جا کر ڈرامے دیکھتے تھے. دروازے میں بیٹھ کر ڈرامے دیکھتے تھے. اور دکاندار کو کھوٹا سکہ چلا دینا ہی سب سے بڑا فراڈ سمجھا جاتا تھا. 50-50 ڈگری میں, یعنی 50-50 ڈگری کی دھوپ میں سارا دن کھیلتے رہتے تھے مگر کبھی بیمار نہیں ہوتے تھے. اور آج جب ڈگریاں سمجھ میں آئی تو ذرا سی دھوپ لگی اور بیمار پڑ جاتے ہیں. آج عمر کے 46ویں پڑاؤ میں آ کر سوچتا ہوں کہ کاش وہ دن پھر سے لوٹ آئے. کیا اچھا زمانہ تھا, پر ایسا تو اب ہو نہیں سکتا. بہرحال ماضی کی یادیں اور پچھلا زمانہ واقعی میں بڑا خوبصورت زمانہ تھا. مجھے امید ہے کہ آپ کو میری آج کی باتیں سن کر واقعی میں پچھلا زمانہ یاد آ گیا ہوگا. آپ بھی اگر اپنی ماضی کی کچھ یادیں شیئر کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اگر مناسب ہوا تو ہم اگلے ویڈیو میں اس کو کور کریں گے. ٹھیک ہے, تب تک میرے لیے, پوری امت کے لیے, پوری انسانیت کے لیے, پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے اور یہاں کی ترقی اور انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعلیٰ کوالٹی کے چاکلیٹ ہول سیل اور ریٹیل دام میں حاصل کرنے کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. ہمارے پاس انٹرنیشنل پیکیجز اور ڈومیسٹک پیکیجز بھی ہوتے ہیں ٹورزم کے لیے, اور ساتھ ہی ساتھ حج عمرہ کے بھی پیکیجز ہم اناؤنس کرتے ہیں. اور ہمارے پاس ایک خاص خوبی آن لائن اور آف لائن دونوں کام ہوتے ہیں. تو جن لوگوں کو انڈیا کی کسی بھی کونے سے اگر ڈومیسٹک کے لیے یا انٹرنیشنل کے لیے یا حج عمرے کے لیے جانا ہے تو آپ ہمارے ان نمبرات پر آن لائن بکنگ بھی کر سکتے ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.